औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, चैनल हर्बल हैक्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसी जड़ी बूटी जो कि फ़ायदे के एतबार से इंसान के लिए सोने से भी ज़्यादा कीमती है, जिसको हम सफ़ेद मूसली कहते हैं। देखने के एतबार से ये मामूली लकड़ियाँ सी नज़र आती हैं, मगर फ़ायदे के एतबार से इंसानी बदन के लिए सोने से भी ज़्यादा कीमती जड़ी बूटी है। अगर आप इस जड़ी बूटी की मुकम्मल अफादियत जान लें तो कभी ज़िंदगी में इसके इस्तेमाल करने के बगैर आपको नींद ना आए। कुदरत का करिश्मा है ये जड़ी बूटी। और इसका जो मिजाज है, मिजाज के एतबार से ये सर्द तर बूटी है। कुदरत ने हर इंसान के अंदर मिजाजों को रखा है। मिजाज जब बिगड़ते हैं तो इंसान के अंदर मुख्तलिफ बीमारियां जन्म लेती हैं। तो ये उन मिजाजों को समझ कर नुस्खे की अफादियत को अ, बताना और नुस्खे की मुकम्मल तैयारी करना, इसी का नाम ही हिकमत है। तो ये ऐसा नुस्खा है जो मुकम्मल जब होगा, इसको आप तैयार करके इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपको इसकी मुकम्मल अफादियत का इंशाअल्लाह पता चल जाएगा। ये इंसान को मुकम्मल कामिल मर्द बना देने वाला नुस्खा जो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, ये मर्दाना कमज़ोरी का वो नुस्खा है जो दीमक की तरह इंसान को अंदर ही अंदर चाट जाता है और खोखला करके इंसान की हड्डियों को कमज़ोर कर देता है, मसाने को तबाह और बर्बाद कर देता है। इंसान बिल्कुल औरत के काबिल नहीं रहता, जिसकी वजह से घरेलू लड़ाइयाँ, झगड़े और बहुत सी चीज़ें, औलाद का ना होना, ये तमाम चीज़ें इसी के अंदर ही शामिल हैं। जिसमें मर्दाना कमज़ोरी की ये वो किस्म है कि जिसमें इंसान के स्पर्म्स, जरासीम बिल्कुल कमज़ोर और वीक हो जाते हैं, वो बच्चा पैदा करने की सलाहियत नहीं रखते। इसी नुस्खे के अंदर आज आपको स्पर्म्स को एक्टिव करने की भी साथ इंशाअल्लाह ताला पूरी आगाही देने की कोशिश करूँगा। तो ये नुस्खा है, 3 चीज़ों पर मुश्तमिल है, जिसके अंदर एक है सफ़ेद मूसली और नंबर 2 इसके अंदर है सतावर। सतावर एक दिखने में बिल्कुल एक हड्डी नुमा चीज़ नज़र आती है, मगर अफादियत के एतबार से फ़ायदे का पहाड़ है ये इंसानी बदन के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मिजाज इसका जो है ये गर्म तर है। जो पहले मैंने अर्ज़ किया कि पहले मूसली का जो सफ़ेद मूसली का उसका मिजाज है सर्द तर, और इसका सतावर का मिजाज है गर्म तर। और तीसरी चीज़ इसके अंदर हमने जो शामिल करनी है, उसको आम ज़ुबान में मिश्री कहा जाता है। कई मिश्री कह देते हैं, मिश्री, मीम स्वाद रे, ये मिश्री। मिश्री जो है ये भी मिजाज के एतबार से गर्म तर है। अब हमने इसको क्या करना है, इसके लिए मैं थोड़ी सी आपका वक़्त लूँगा और मैं मुकम्मल इंशाअल्लाह ताला आपको इसके ऊपर रोशनी डालने की कोशिश करता हूँ कि पहले इन चीज़ों को आप समझ लें और फिर इसको बनाकर आप इस्तेमाल करें, तो इंशाअल्लाह आप मेरे लिए यकीनन दुआ करेंगे। इस नुस्खे को नाज़रीन मोहतरम हर मिजाज वाला मर्द और औरत इस्तेमाल कर सकते हैं। मिजाजों को बिगड़ने से ही अमराज पैदा होते हैं। मेरी कोशिश यही है कि मेरे चैनल हर्बल हैक्स से जड़ी बूटी जितनी भी मैं आपकी खिदमत में उनकी अफादियत बताऊं और वो मुकम्मल बताऊं, उसमें आपको तशना ना रखूं। मेरे हर्बल हैक्स चैनल से जुड़े नाजरीन, मेरे सब्सक्राइबर हर्बल हैक्स चैनल पर तमाम नुस्खा जात को जो पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं, इनके लिए नुस्खा को समझाने में मज़ीद और मदद मिले ताकि नुस्खा की अफादियत को मज़ीद जान सकें। और ख़वातीन और हज़रात, हकीम की भारी फ़ीस नहीं जो अदा कर सकते, वो घर बैठे बासानी नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करके अपनी मूजी मरज़ से छुटकारा हासिल करें। और आज का नुस्खा जो मैंने आपकी खिदमत में अभी पेश किया है, इसको मुकम्मल करके
اور آپ کو میں آپ کی امانت آپ کے سپرد کروں گا انشاءاللہ۔ آج کا نسخہ جو میں نے پیچھے بیان کیا ہے اس میں انشاءاللہ تعالی اس کو مکمل کھانے کا طریقہ، اس کو تیار کرنے کا طریقہ، وہ سارا میں آپ کی خدمت میں ابھی پیش کر رہا ہوں۔ ناظرین، یہ جو امراض آپ کو میں نے اس آج کی اس ویڈیو میں جو بتائی ہے، مردانہ کمزوری، سپرمز کا نہ ہونا، یہ بڑی خطرناک بیماری ہے، اس کو لائٹ مت لیجیے گا پلیز۔ میں آپ کا دوست ہوں، مجھے آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے، بس ایک ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ قیمتی نسخہ جات آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ سب سے پہلے آپ نے سفید موسلی صاف ستھری اچھی پنساری والی دکان سے لے کر اس کو آپ 5 تولہ لے لیں۔ یہ آپ کی مرضی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نسخہ کتنا عرصہ استعمال کرنے کی ہمت رکھتے ہیں، پیسے بھی تو خرچ ہوتے ہیں نا اس پہ۔ تو آپ اس کو 5 تولہ لے لیں اور 5 تولہ ہی ستاور لے لیں۔ ستاور 5 تولہ، سفید موسلی 5 تولہ۔ اب ان چیزوں کو آپ نے لے لیا اور اس کے ساتھ آپ نے 5 تولہ ہی مشری لے لینی ہے۔ مشری کو لے کر تینوں چیزوں کو الگ الگ آپ اچھے طریقے سے ہاون دستے سے کی مدد سے آپ اس کو پیس لیں۔ گرینڈ کرنے کا میں مشورہ ہرگز بھی نہیں دیتا۔ آپ اس کو حمام دستے میں، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں ہاون دستہ، اس کو ہم حکمت میں کہتے ہیں، اس میں ڈال کر الگ الگ کوٹ کر بالکل باریک کر لیں۔ اب جب تینوں صفوف آپ کے باریک ہو گئے تو ان کو آپ نے اکٹھا ملا کر مکس کر لینا ہے، یکجان کر لینا ہے۔ جب یہ بالکل نسخہ یکجان ہو جائے، آپ کی تسلی ہو جائے، سمجھدار ہیں، پڑھے لکھے ہیں ماشاءاللہ، کہ نسخہ بالکل ایک جان ہو کر پیسا گیا اکٹھا، اس کو کسی اچھی خوبصورت ڈبیا میں ڈال لیں۔ ڈبیا میں ڈال کر اب آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دوائی کا ناغہ نہ ہو۔ اگر آپ سفر میں جاتے ہیں، کہیں مہمان جاتے ہیں، تو اس ڈبیا کو ساتھ رکھیں۔ اور جو میں اس کے پرہیز بتاؤں گا وہ سفر میں بھی آپ کو کرنے پڑیں گے، اور کہیں مہمان جاتے ہیں، کہیں شادی بیاہ میں جاتے ہیں، تو اگر پرہیز نہ کیا تو پھر نسخے کی افادیت آپ کو اتنی نہیں ملے گی جتنی پرہیز کرنے کے ساتھ آپ کو ملے گی۔ تینوں چیزوں کو آپ نے ڈبیا میں ڈال لیا۔ اب آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اگر گائے کا دودھ درکار ہو تو کیا ہی بات ہے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ گائے کے دودھ میں شفا ہے اور گوشت میں بیماری ہے، جو کہ ہم لوگ آج کل اس کا الٹ کر رہے ہیں۔ ہم بھینس کا دودھ پی رہے ہیں اور گائے کا گوشت کھا رہے ہیں، جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو آپ نے لے لیا دودھ ½ کلو، کم از کم اگر 3 پاؤ دودھ ہو جائے تو کمال ہے۔ اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ کے اور اس میں آپ نے حسب ضرورت میٹھا ڈال لینا ہے۔ اس کو ہلکی آنچ پہ پکا کر دودھ کو اتار لیں، اس کو ٹھنڈا کر لیں، بالکل نیم گرم سے بھی بالکل کم رکھیں، جو کہ پینے کے قابل ہو جائے۔ اب 1 چمچ آپ نے تقریباً، خوراک اس کی جو ہے نا 6 سے 7 ماشا تک ہوتی ہے، یہ انسان کی باڈی پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ کوئی بندہ بہت طاقتور جوان قدآور ہوتا ہے تو اس کو خوراک ہم تھوڑی زیادہ دیتے ہیں، اس کا مرض کے اعتبار سے بھی خوراک کا تعین کیا جاتا ہے۔ اگر کسی کو کم مرض ہے تو اس کے لیے کم کرتے ہیں۔ میرے ڈسکرپشن میں میرا نمبر ہے، کوئی چیز نہ سمجھ میں آئے تو ضرور آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کا حق ہے، اور میں انشاءاللہ تعالی فی سبیل اللہ آپ کو بتاؤں گا بغیر کسی لالچ کے۔ تو 6 ماشا خوراک جو ہے وہ آپ نے لے کر دودھ کے ساتھ صبح نہار منہ آپ نے اس نسخہ کو استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے مرض اگر کثر بہت زیادہ ہے تو دوپہر کے ٹائم بھی آپ استعمال کریں، اور رات کو تو خاص سونے سے پہلے آپ نے کھانا کھانے کے 1 سے 2 گھنٹے کے بعد اس نسخہ کو استعمال کرنا ہے۔ 3 وقت آپ کم و بیش اس دوائی کو 1 ماہ تک استعمال کریں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کا خزانہ منی وہ بھی مکمل ہوگا، مثانے کی گرمی اس کا اخراج ہوگا، مادہ گاڑھا ہوگا، آپ کے سپرمز ایکٹیو ہوں گے، جراثیم کی تعداد بڑھے گی، آپ کو
آپ کے اولاد ہونے کے چانس اور بڑھ جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ کے لڑکیاں پیدا ہو رہی ہیں تو آپ کے کروموسومز مزید ایکٹیو ہوں گے، تو اس سے آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ جیسی نعمت سے بھی ہمکنار کرے گا۔ یہ جو آج کا نسخہ ہے بہت قیمتی ہے، بہت نایاب ہے۔ میری آخری درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، تاکہ اسی طرح کے قیمتی نسخہ جات میں آپ کی خدمت میں لے کر اور حاضر ہو جاؤں، اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے، تاکہ آپ اس نسخے کو بھی دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کریں۔ میرے چینل پر تمام نسخہ جات جتنے بھی میں نے ڈالے ہیں الحمدللہ بہت نایاب اور قیمتی نسخہ جات ہیں، عام نہیں ہیں، اور بالکل اس کو عام نہ سمجھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، حکیم سجاد آپ کے لیے دعا کرے گا، انشاءاللہ آپ میرے حق میں دعا کریں گے۔ اسی کے ساتھ اللہ نگہبان۔